بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ناظرین، سب سے پہلے ہم آپ کو اپنے اس چینل میں خوش آمدید کہتے ہیں، اور انشاءاللہ آج کے سبق میں ہم نے ابتدائی قاعدے کی تختی نمبر 12 کا آغاز کرنا ہے۔ تختی نمبر 12 جو تشدید کی ہے، تشدید کسے کہتے ہیں آگے چل کے آپ کو اس کی تفصیل بتائیں گے۔ تو آئیے ناظرین آج کے سبق کا آغاز کرتے ہیں۔ انشاءاللہ آج کے سبق میں ہم نے ابتدائی قاعدے کی تختی نمبر 12 کا آغاز کرنا ہے، جو ہے تشدید کی۔ سب سے پہلے آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ تشدید کسے کہتے ہیں۔ ناظرین، آپ یہ اسکرین پر دیکھ رہے ہیں جو W کی طرح لکھا ہوا ہے، اسے تشدید کہتے ہیں۔ اگر آپ سے کوئی سوال کرے کہ تین دندانے والے کو کیا کہتے ہیں، تو آپ نے اس کے جواب میں یہ دینا ہے کہ تین دندان والے کو تشدید کہا جاتا ہے۔ سوالاً جواباً آپ کو ہم یاد کروا رہے ہیں، بغور سماعت کیجئے، اور اس کی انشاءاللہ مشق بھی آپ کو کروائیں گے۔ ناظرین، پھر آپ سے سوال کیا جائے کہ تشدید والے حرف کو کیا کہتے ہیں، تو تشدید والے حرف کو یہ بتاتے چلیں کہ مشدد کہتے ہیں۔ تشدید والے حرف کو کتنی مرتبہ پڑھا جاتا ہے؟ ناظرین، تشدید والے حرف کو دو مرتبہ پڑھا جاتا ہے، ایک مرتبہ پہلے حرف سے مل کر، دوسری مرتبہ خود۔ ناظرین، مشدد حرف کو کس طرح پڑھتے ہیں؟ مشدد حرف کو اس طرح پڑھتے ہیں، سختی کے ساتھ ذرا رک کر، انشاءاللہ آج ہم تختی نمبر 12 کی آپ کو مشق کروائیں گے، بتائیں گے کہ ان کی ادائیگی کس طرح کی جاتی ہے اور سپیلنگ میں کس طرح پڑھا جاتا ہے۔ پہلے سپیلنگ کے ساتھ آپ کو سکھائیں گے، پھر بغیر سپیلنگ کے ان کی مشق کروائیں گے۔ تو آئیے آج کے سبق کا آغاز کرتے ہیں۔ حمزہ، با زبر اب، با زبر با، اب با۔ ناظرین، آپ نے دیکھا حمزہ با زبر اب، ایک دفعہ با بڑھا گیا، پھر با زبر با، یہ دو مرتبہ پڑھا گیا۔ کیونکہ آپ کو پہلے بتا دیا گیا ہے کہ تشدید والے حرف کو کتنی مرتبہ پڑھا جاتا ہے، تو ناظرین دو مرتبہ پڑھا جاتا ہے، ایک مرتبہ پہلے حرف سے ملا کر، دوسری مرتبہ خود پڑھیں گے۔ حمزہ، با زبر اب، با زبر با، اب با۔ حمزہ، با زبر اب، با زیر بی، اب بی۔ حمزہ، با زبر اب، با پیش بو، اب بو۔ اب، اب بی، اب بو۔ اب زیر کے ساتھ پڑھیں گے، پہلے ہم نے زبر کے ساتھ پڑھا تھا۔ حمزہ، با زیر اب، با زبر با، اب با۔ حمزہ، با زیر اب، با زیر بی، اب بی۔ حمزہ، با زیر اب، با پیش بو، اب بو۔ اب با، اب بی، اب بو۔ اب ہم پیش کے ساتھ پڑھیں گے۔ حمزہ، با پیش اب، با زبر با، اب با۔ حمزہ، با پیش اب، با زیر بی، اب بی۔ حمزہ، با پیش اب، با پیش بو، اب بو۔ اب، اب بی، اب بو۔ ناظرین آگے پڑھتے ہیں، اب بات ہوگی تنوین کی۔ آپ دیکھ رہے ہیں با کے اوپر دو زبر ہیں، پھر دو زیر، اور پھر دو پیش۔ پہلے آپ کو حرکات کا بتایا، اب تنوین کا ذکر آئے گا اس کے اندر۔ حمزہ، با زبر اب، با دو زبر بن، اب بن۔ تنوین کے متعلق ہم نے آپ کو سابقہ سبق میں آپ کو بتایا گا کہ تنوین کسے کہتے ہیں۔ جب تنوین کسی بھی حرف پر آ جائے، خواہ وہ دو زبر ہوں، دو زیر ہوں، یا دو پیش ہوں، آخر میں نون کی آواز پیدا کرتے ہیں۔ اب بن، حمزہ، با زبر اب، با دو زیر بن، اب بن۔
حمزہ با زبر اب با دو پیش بن ابن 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 ابن. اب زیر کے ساتھ پڑھیں گے حمزہ کو اور آگے بات تنوین کی ہو رہی ہے. حمزہ با زیر اب با دو زبر بن ابن. حمزہ با زیر اب با دو زیر بن ابن. حمزہ با زیر اب با دو پیش بن ابن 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 ابن. پیش کی طرف چلتے ہیں. حمزہ با پیش اب با دو زبر بن ابن. حمزہ با پیش اب با دو زیر بن ابن. حمزہ با پیش اب با دو پیش بن ابن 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 ابن. آئیے ناظرین آگے پڑھتے ہیں. اب آپ دیکھ رہے ہیں کہ تا آ گیا ہے. تا کو کس طرح پڑھیں گے؟ حمزہ تا زبر ات تا زبر تا ات. حمزہ تا زبر ات تا زیر تی اتی. حمزہ تا زبر ات تا پیش تو اتو. ناظرین دونوں پہ حرکات کا ذکر ہے. اگر ناظرین اسی طرح آپ ہم سے آن لائن پڑھنا چاہتے ہیں تو آپ ہمارے دیے گئے واٹس اپ نمبر پر ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں. آئیے آپ زیر کے ساتھ پڑھیں گے تا کو. حمزہ تا زیر ات تا زبر تا اتا. حمزہ تا زیر ات تا زیر تی اتی. حمزہ تا زیر ات تا پیش تو اتو. اتا اتی اتو. آئیے ناظرین آگے پڑھتے ہیں. حمزہ تا پیش ات. اب پیش کے ساتھ پڑھیں گے حمزہ کو. تا زبر تا اتا. حمزہ تا پیش ات تا زیر تی اتی. حمزہ تا پیش ات تا پیش تو اتو. اتا اتی اتو. آگے پڑھتے ہیں ناظرین. پہلے آپ دیکھ رہے ہیں حمزہ کے اوپر زبر ہے اور تا کے اوپر تنوین کا پھر ذکر آ گیا. حمزہ تا زبر ات تا دو زبر تن اتن. حمزہ تا زبر ات تا دو زیر تین اتن. حمزہ تا زبر ات تا دو پیش تن اتن. اتن اتن اتن. اب زیر کے ساتھ پڑھیں گے حمزہ کو. حمزہ تا زیر ات تا دو زبر تن اتن. حمزہ تا زیر ات تا دو زیر تین اتن. حمزہ تا زیر ات تا دو پیش تن اتن. اتن اتن اتن. پیش کے ساتھ پڑھیں گے حمزہ کو. حمزہ تا پیش ات تا دو زبر تن اتن. حمزہ تا پیش ات تا دو زیر تین اتن. حمزہ تا پیش ات تا دو پیش تن اتن. اتن اتن اتن. آگے ناظرین آگے پڑھتے ہیں. اب آ گیا ہے سا. دونوں کے اوپر حرکات ہیں زبر زیر اور پیش. حمزہ سا زبر اس. ناظرین الف کے اوپر معذرت کے ساتھ الف کے اوپر زبر ہے اور سا جو دیکھ رہے ہیں ان تینوں کے اوپر حرکات ہے زبر زیر اور پیش.
حمزہ سا زبر اس سا زبر سا اس حمزہ سا زبر اس سا زیر سی اسی حمزہ سا زبر اس سا پیش سو اسو اس اسی اسو. اب زیر کے ساتھ پڑھیں گے حمزہ سا زیر اس سا زبر سا اس حمزہ سا زیر اس سا زیر سی اسی حمزہ سا زیر اس سا پیش سو اسو اس اسی اسو. آگے پڑھتے ہیں اب پیش کے ساتھ حمزہ سا پیش اس سا زبر سا اس حمزہ سا پیش اس سا زیر سی اسی حمزہ سا پیش اس سا پیش سو اسو اس اسی اسو. اب سا کے اوپر تنوین ہے دو زبر دو زیر اور دو پیش اور حمزہ کے اوپر زبر ہے. آئیے اس کو پڑھتے ہیں اس کی مشق کرتے ہیں حمزہ سا زبر اس سا دو زبر سن اسن حمزہ سا زبر اس سا دو زیر سن اسن حمزہ سا زبر اس سا دو پیش سن اسن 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 اسن. آگے پڑھتے ہیں حمزہ کے نیچے زیر ہے سا کے اوپر نیچے اوپر تنوین ہے حمزہ سا زیر اس سا دو زبر سن اس سن حمزہ سا زیر اس سا دو زیر سن اس سن حمزہ سا زیر اس سا دو پیش سن اس سن حمزہ سا پیش اس سا دو زبر سن اس سن. اب پیش کے ساتھ ہم نے پڑھا حمزہ سا پیش اس سا دو زیر سن اس سن حمزہ سا پیش اس سا دو پیش سن اس سن. دوبارہ پڑھتے ہیں یہاں سے بغیر سپیلنگ کے اس سن اس سن اس سن اس سن اس سن اس سن. آگے پڑھتے ہیں ناظرین اب آ گیا ہے جیم. جیم کے اوپر حرکات ہے زبر زیر اور پیش اور اس الف کے اوپر زبر ہے تو اسے حمزہ پڑھیں گے حمزہ جیم زبر اج جیم زبر ج اج حمزہ جیم زبر اج جیم زیر جی اجی حمزہ جیم زبر اج جیم پیش جو اجو حمزہ جیم زیر اج جیم زبر ج اج حمزہ جیم زیر اج جیم زیر جی اجی حمزہ جیم زیر اج جیم پیش جو اجو. دوبارہ پڑھتے ہیں یہاں سے بغیر سپیلنگ کے مشق کرتے ہیں اج اج اجو اج اج اجو. آئیے ناظرین آگے پڑھتے ہیں. ناظرین اب ہم پڑھیں گے الف کو پیش کے ساتھ یعنی حمزہ جیم پیش حمزہ جیم پیش اج جیم زبر جا اج حمزہ جیم پیش اج جیم زیر جی. دوبارہ سپیلنگ کرتے ہیں حمزہ جیم پیش اج جیم زیر جی اج حمزہ جیم پیش اج جیم پیش جو اجو.
उज्ज उज्जी उज्जू। आगे पढ़ते हैं जीम के ऊपर तनवीन आ गई, दो जबर दो जेर और दो पेश, और अलिफ के ऊपर जबर है। हमजा जीम जबर अज, जीम दो जबर जन अज्जन, हमजा जीम जबर अज, जीम दो जेर जिन अज्जिन, हमजा जीम जबर अज, जीम दो पेश जुन अज्जुन, अज्जन अज्जिन अज्जुन। हमजा जीम जेर इज, अब जेर आ गया है, जीम दो जबर जन इज्जन, हमजा जीम जेर इज, जीम दो जेर जिन इज्जिन, हमजा जीम जेर इज, जीम दो पेश जुन इज्जुन, इज्जन इज्जिन इज्जुन। नादरीन आखिर तक इसी तरह आपने इस तख्ती को यानी इन कलिमात को आपने इसी तरह पढ़ना है। नादरीन हमारे चैनल को आप सब्सक्राइब भी ज़रूर कीजिए, हमारी वीडियोस को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी कीजिए, लाइक भी कीजिए और कमेंट्स भी कीजिए। जज़ाकल्लाहु खैरा।